دوستو بگ سوچوں میں خوش آمدید چین اور امریکہ دونوں ممالک دنیا کی پہلی اور دوسری بڑی ایکانومیز ہیں بلکہ پچھلی دو دہائیوں میں چائنیز ایکانومی کی حیرت انگیز گروتھ نے امریکہ کی معاشی اجارہ داری خطرے میں ڈال دی ہے مینوفیکچرنگ کے شعبے میں تو چین یورپ اور امریکہ کو کب کا پچھاڑ چکا ہے لیکن ٹیکنالوجی میں اب بھی امریکہ بہت آگے ہے لیکن اس شعبے میں بھی چائنہ نے پچھلے چند سالوں میں امریکی اجارہ داری کو چیلنج کرنا شروع کر دیا ہے ان دونوں اکنومک جائنٹس کی ٹیکنالوجی جنگ میں آخر چل کیا رہا ہے کون کتنا آگے ہے اور کون کتنا پیچھے یہی سب آپ کو دکھاتے ہیں ہواوے چائنہ کی سب سے بڑی کمیونکیشن اور نیٹورکنگ کمپنی ہے اور جنوبی کوریا کے سیمسنگ کے بعد یہ دنیا میں دوسرا سب سے بڑا موبائل فون بنانے والا ادارہ ہے ہواوے نے بڑی تیزی سے نیٹورکنگ اور کمیونکیشن انڈسٹری میں اپنی جگہ بنائی ہے اور یہ یورپ افریقہ اور دوسرے ممالک میں بہت تیزی سے سرائیت بھی کر چکی ہے خاص طور پر نئی ٹیکنالوجی فائیو جی جو کہ کمیونکیشن کا نیکسٹ لیول ہے اسی سے ٹیکنالوجی انڈسٹری میں ہر چیز بدل دینے والا انقلاب آنے والا ہے اس انقلاب سے بلینز اور ٹریلینز ڈالرز کے نئے کاروباری مواقع پیدا ہوں گے اس فائیو ٹیکنالوجی میں ہواوے اس وقت امریکی کمپنیز سے بہت آگے ہے کتنا آگے ہے بس یوں سمجھیں کہ یورپی یونینز کے ممالک جو کہ امریکہ کے قریبی اتحادی سمجھے جاتے ہیں ان کی ہر دوسری کمپنی کسی نہ کسی شکل میں ہواوے کے نیٹورکنگ آلات استعمال کر رہی ہے یورپی ممالک کے پیٹنٹ آفس میں ہر تیسرا پیٹنٹ ہواوے رجسٹر کروا رہا ہے اور یہ سلسلہ کئی برس سے جاری ہے یورپ کی ایک سو پچاس یونیورسٹیز ہواوے کے ساتھ ریسرچ کولیبریشن کے ذریعے جڑ چکی ہیں وہ یوں کہ یہ ہواوے سے فنڈنگ لے کر ان کے لیے نئی مفید ایجادات کر رہی ہیں امریکہ ظاہر ہے یہ سب کچھ آسانی سے ہضم نہیں کر سکتا یہ اس کی عالمی معاشی اور ٹیکنالوجی اجارہ داری کے لیے بہت بڑا چیلنج ہے امریکہ اپنے اتحادیوں کو ہواوے کی ٹیکنالوجیز استعمال کرنے سے روکنے کی کوششیں تو بہت کرتا ہے لیکن مسئلہ یہ ہے کہ اگر وہ ممالک ہواوے سے اپنے معاہدے ختم کرتے ہیں تو نئی کمپنیز سے نئے معاہدے کرنا آسان نہیں ہے اس میں بہت سی پیچیدگیاں اور دشواریاں ہیں یہ کمپلیکسٹیز یہ دشواریاں صرف فائنینشیل ہی نہیں ہیں بلکہ ٹیکنالوجیکل لیولز کی بھی ہیں اور سب سے بڑا مسئلہ یہ ہے کہ ہواوے کو چھوڑنے کا مطلب یہ ہوگا کہ وہ کمپنیز فائیو جی ٹیکنالوجی میں پیچھے رہ جائیں کیونکہ جو ممالک ہواوے کا ایکوپمنٹ استعمال کر کے فوراً فائیو جی ٹیکنالوجی پر منتقل ہو جائیں گے وہ باقیوں کی نسبت اس دوڑ میں بہت آگے نکل جائیں گے شاید اتنا آگے نکل جائیں کہ بعد میں جوائن کرنے والے انہیں پکڑ بھی نہ سکیں ایک اور بہت بڑا فیکٹر یہ بھی ہے کہ چائنیز ایکوپمنٹ اور ڈیوائسز قیمت میں کم اور کوالٹی میں بھی اچھی ہیں اب اگر یہ ممالک چائنیز کمپنیز کے بجائے یورپی یا امریکن کمپنیز کی طرف جاتے ہیں تو ان کے صارفین کو بھی بھاری قیمت چکانا پڑے گی امیر ترین یورپی ممالک کے صارفین تو شاید یہ برداشت کر لیں لیکن افریقی اور ایشیائی ممالک کے لیے یہ ممکن ہی نہیں یہی وجہ ہے کہ افریقہ اور ایشیا کے ممالک میں فائیو جی نیٹورکنگ آرٹیفیشل انٹیلیجنس ماس سرولنس جیسے شعبوں میں چائنیز کمپنیز بہت آگے نکل چکی ہیں ہواوے کے ساتھ کام کرنے والی کمپنیز کو ایک پریشانی بھی ہے وہ یہ کہ کہیں ان کمپنیز کا حساس ڈیٹا جو کہ سارفین کا ڈیٹا ہے وہ چائنیز سیکیورٹی اداروں کے ہاتھ میں نہ چلا جائے ایسا اس لیے ہے کہ ہواوے کو چائنیز اسٹیٹ اولڈ کمپنیز سمجھا جاتا ہے یعنی ایسی کمپنی جو چینی حکومت کی ملکیت ہے اگرچہ ہواوے اس کی تردید کرتا ہے لیکن امریکہ اس تردید کو نہیں مانتا اور بار بار اسی خدشے سے خبردار کرتا رہتا ہے لیکن یہاں سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اگر ہواوے سے یہ خطرہ ہے تو کیا امریکی کمپنیز سے یہی خدشہ نہیں ہوگا کہ وہ امریکی خفیہ اداروں سے حساس ڈیٹا شیئر کر دیں الزامات کی بات کریں تو ٹویٹر اور فیس بک پر بھی ایسے الزامات لگتے رہتے ہیں لیکن فرق یہ ہے کہ امریکہ میں یہ کمپنیز اپنی حکومت کے خلاف عدالت میں جا کر ذاتی اور حساس معلومات دینے سے انکار کر سکتی ہیں لیکن چائنا میں ایسا ممکن ہی نہیں کیونکہ چائنا میں کوئی بزنس مکمل ذاتی نہیں ہے اور دوسری طرف چائنا میں ایک طرح کی ڈکٹیکٹرشپ لاگو ہے تو ان باتوں سے ظاہر ہے کہ چائنیز کمپنی ہواوے نے امریکہ کو سخت چیلنج دیا ہوا ہے تو پھر سوال یہ ہے کہ امریکہ ہواوے کے خلاف کون کون سے سٹیپس اٹھا رہا ہے ہم آپ کو تین بنیادی سٹیپس کے بارے میں دکھاتے ہیں پہلا سٹیپ امریکہ نے دو ہزار تیرہ میں اٹھایا تھا اور وہ یہ کہ امریکہ نے اپنے سرکاری اداروں کو ہواوے سے نیٹورکنگ ایکوپمنٹ خریدنے سے منع کر دیا تھا کیونکہ امریکہ کو خطرہ تھا کہ چائنیز ان کی معلومات اور ڈیٹا چرا سکتے ہیں دوسرا سٹیپ بہت جارحانہ تھا وہ یوں کہ دو ہزار اٹھارہ میں کینیڈا میں امریکی حکومت کی درخواست پر ہواوے کی چیف فائنانس آفیسر سی ایف او جو کہ کمپنی کے بانی کی بیٹی بھی تھی انہیں گرفتار کر لیا گیا تھا الزام یہ تھا کہ ایران کے ساتھ ہواوے اپنے کاروباری معاملات میں امریکہ کی لگائی ہوئی پابندیوں کا احترام نہیں کر رہا یہ کیس عدالت میں چلا اور سی ایف او کو ضمانت پر رہائی مل گئی تیسرا اہم اسٹیپ یہ لیا گیا کہ مئی 2019 میں امریکی صدر ڈانلڈ ٹرمپ نے ایک نیشنل سیکیورٹی آرڈر کے ذریعے ہواوے کو بین کر دیا اس آرڈر کے مطابق امریکی کمپنیز چینیز کمپنیز کے ساتھ نہ تو کاروبار کر سکتی ہیں اور نہ ہی کوئی جوائنٹ وینچر گوگل نے بھی ہواوے کی موبائل ڈیوائسز کو اپ ڈیٹس دینا بند کر دی تو یہ تو تھے وہ تین اقدامات جو امریکہ چینی ٹیکنالوجی کا راستہ روکنے کے لیے کر رہا ہے اب دیکھتے ہیں کہ چائنا امریکی اقدامات کو کاؤنٹر کرنے کے لیے کیا کر رہا ہے پہلا اقدام چین نے بھی بہت جارحانہ کیا ہے چین نے دسمبر 2019 سے غیر ملکی آئی ٹی پروڈکٹس کو اپنے ہاں سے مکمل طور پر نکالنے کا فیصلہ کر لیا ہے جس کے تحت 2022 تک 2022 تک دو سے تین کروڑ مین فریم کمپیوٹرز اور دوسری پروڈکٹس چائنہ سے نکال دی جائیں گی اور مزید بھی نہیں خریدی جائیں گی جس سے ظاہر ہے کہ ڈیل ایچ پی اور مایکرو سوفٹ وغیرہ کو بہت نقصان ہوگا اور جب ان کی آمدنی کم ہوگی تو وہ ریسرچ اینڈ ڈیویلپمنٹ پر بہت کم خرچ کر سکیں گے جس کی اس وقت چائنیز سے مقابلے کے لیے امریکیوں کو بہرحال اشد ضرورت ہے دوسرا چائنیز اقدام انٹرنیشنل لیول پر سلیکون ویلی کو چیلنج کرنے کے برابر ہے اس کے لیے چین نے اپنا آپریٹنگ سسٹم اور پلے سٹور لانچ کرنے کا فیصلہ کیا ہے تاکہ دنیا میں گوگل کی منوپلی کو توڑا جا سکے تیسرا چائنیز اقدام ہے سیمی کنڈکٹرز چپ کی تیاری سیمی کنڈکٹر چپ در اصل ایسی چپ ہے جو ہر الیکٹرانک ڈیوائس میں استعمال ہوتی ہے لیکن چین کو یہ چپ غیر ملکی کمپنیز سے خریدنا پڑتی ہیں دو ہزار سترہ میں چین نے تھری ہنڈرڈ بلین ڈالر کی چپس امپورٹ کی تھیں لیکن اب چین اس کمزوری کو دور کرنے کے لیے کام کر رہا ہے اس کے لیے اس نے انتیس ارب ڈالر ٹونٹی نائن بلین ڈالرز کا ایک فنڈ قائم کیا ہے اور چپ انجینئرز کو زیادہ پرکشش آفرز پر ہائر بھی کیا جا رہا ہے دوہزار اٹھارہ میں جب سیمی کنڈکٹر چپس چائنہ کو بیچنے پر پابندی لگائی گئی تو ہواوے نے ایک مہینے کے اندر ہی اپنی چپس پروڈیوس کرنا شروع کر دی تھی۔ جس کا مطلب یہ بھی بنتا ہے کہ وہ پہلے سے اس پر کام کر رہے تھے ویژن 2025 فائیو کے تحت چین آئندہ چند سال بعد نہ صرف ساری چپس خود بنائے گا بلکہ ایکسپورٹ کرنا بھی شروع کر دے گا یہ بھی امریکی اور یورپی کمپنیز کے لیے ایک بہت بڑا دھچکا ہوگا کیونکہ چائنا اب تک ان چپس کا سب سے بڑا خریدار ہے اس میدان میں بھی امریکہ نے چین کو جتنا تنگ کیا جا سکتا تھا کیا ہے اور اس کی چپس امپورٹ کرنے کے لیے کئی ڈیلز نہ صرف ختم کروائی ہیں بلکہ ایک امریکی کمپنی جو یہ چپس بناتی تھی اس کو اکوائر کرنے کی ڈیل بھی رکوا دی ہے بہرحال چائنا بھی پورا زور لگا رہا ہے اور تائیوان سے تین ہزار انجینئرز بھاری تنخواہوں پر ہائر کر کے چین کے اندر سیمی کنڈکٹر چپ بنانے کی مہم جاری ہے ہواوے ایک برطانوی کمپنی اے آر ایم کی چپ بنانے کی تکنیک سے معاونت حاصل کر رہا ہے یہ برطانوی کمپنی دراصل ایک جاپانی کمپنی کی سبسیڈری ہے اس کمپنی پر امریکہ نے اعتراض اٹھایا تھا لیکن اے آر ایم نے یہ اعتراض مسترد کر دیا اور یہ ماننے سے بھی انکار کر دیا کہ اس ڈیل سے امریکی مفادات کو کوئی نقصان پہنچ رہا ہے چوتھا اسٹیپ سرمایہ کاری ہے چائنا آئی ٹی اور کمیونیکیشن کی انڈسٹری میں ہیوی انویسٹمنٹ کر رہا ہے اور وہ اس طرح کہ دو ہزار پانچ میں چائنا نے آئی بی ایم کی پی سی ڈویژن اکوائر کی اور دو ہزار چودہ میں اسی کمپنی کی سرور پروڈیوسنگ ڈویژن بھی خرید لی دو ہزار چودہ میں ہی گوگل سے میٹرولا کی موبائلیٹی ڈویژن کی اکوزیشن بھی چائنا کی اسی پالیسی کا حصہ تھی اور یاد رہے کہ لینووو جو سب سے بڑی لیپ ٹاپ بنانے والی کمپنی ہے وہ بھی چائنیز ہی ہے پانچواں سٹیپ ہے فیوچر ٹیکنالوجیز پر کام چینیز آرٹیفیشل انٹیلیجنس اور نیٹورکنگ کی آر این ڈی میں پچھلے کئی سال سے امریکہ کی نسبت کہیں زیادہ انویسٹمنٹ کر رہا ہے اور اس سرمایہ کاری کے نتائج بھی سامنے آنا شروع ہو گئے ہیں پیٹنٹ ریجسٹریشن میں پوری دنیا میں اس وقت چائنہ پہلے نمبر پر آ گیا ہے کیونکہ چالیس فیصد پیٹنٹ چائنا رجسٹر کروا رہا ہے جو کہ امریکہ سے دگنی تعداد ہے بعض ماہرین کے مطابق ان شعبوں یعنی آرٹیفیشل انٹیلیجنس اور نیٹورکنگ میں انٹرنیشنل جنرلز میں شائع ہونے والے تحقیقاتی مقالوں کی تعداد میں بھی دوہزار پچیس تک چائنا امریکہ سے کہیں آگے نکل جائے گا چائنا نے ریسرچ اینڈ ڈیولپمنٹ پر نائنٹین نائنٹی فور سے اب تک سیون ٹریلین ڈالرز خرچ کیے ہیں اور تقریباً اتنی ہی رقم امریکہ نے مشرق وسطہ کی جنگوں میں خرچ کر دی ہے چھٹا سٹیپ ہے آرٹیفیشل انٹیلیجنس کم از کم آرٹیفیشل انٹیلیجنس ماس سرولنس کے شعبے میں تو چین واضح طور پر امریکہ کو پچھاڑتا نظر آ رہا ہے اور فائیو جی ٹیکنالوجی اس کامیابی کا سب سے بڑا سبب ہے امریکہ اور یورپ کو اصل فکر اس بات کی ہے اگر ایک بار چائنا مارکیٹ لیڈر بن گیا تو دوبارہ اس کے قائم کیے ہوئے سیکیورٹی اور پرائیویسی کے ضوابط کو تبدیل کرنا ناممکن ہو جائے گا اور چائنیز قانون کے مطابق چائنا کی کمپنی کسی بھی قسم کا ڈیٹا اپنی سیکیورٹی ایجنسیز کو وقت پڑنے پر دینے کی پابند ہیں سیونت سٹیپ ایک ایڈوانٹیج کی شکل میں ہے چائنا کو امریکہ پر ایک بہت بڑا کمپیٹیٹیو ایج حاصل ہے اور وہ ہے اس کی ایک اشاریہ تین عرب آبادی 1.3 بلین پاپولیشن مطلب یہ کہ اگر چائنا کوئی آئی ٹی ایپلیکیشن بنا کر صرف اپنے ملک میں ہی کامیابی سے چلا لے تو وہ پروڈکٹ کامیاب ہو جاتی ہے جو کہ باقی ممالک نہیں کر سکتے اور وہ ایسا کر بھی رہا ہے ٹک ٹاک اور بیگو لائیو اس کی بڑی مثالیں ہیں اس کے علاوہ بائیڈو علی بابا علی ایکسپریس اور ٹین سینٹ بھی ٹیکنالوجی کی دنیا کی بہت بڑی چائنیز ایپس ہیں یہ کمپنیز گوگل فیس بک اور مایکرو سوفٹ وغیرہ کی ٹکر کی کمپنیز بنتی جا رہی ہیں چائنہ ایک بہت بڑی مارکیٹ ہے اور اس سے چین فائدہ یہ اٹھاتا ہے کہ وہ کمپٹیشن والی ایپس کو اپنے ہاں کھلے عام کام کرنے کی اجازت نہیں دیتا بلکہ پابندیاں لگا دیتا ہے جس سے اس کی اپنی پروڈکٹس کو آسانی سے اربوں صارفین میسر آ جاتے ہیں کیونکہ کمپٹیشن زیادہ نہیں ہوتا اور جب ایک چیز چائنا میں ہٹ ہو جاتی ہے یعنی سوا ارب لوگوں میں ہٹ ہو جاتی ہے تو چائنا سے باہر اس کو پھیلانا کوئی زیادہ بڑا مسئلہ نہیں رہتا اب اگر امریکہ اور اس کے اتحادی یورپی ممالک ان ایپس پر پابندی لگا بھی دیں تو چائنہ کو فرق تو پڑے گا لیکن اتنا زیادہ فرق نہیں پڑے گا کیونکہ آبادی کے لحاظ سے امریکہ اور اس کے یورپی اتحادی چائنیز کے قریب قریب بھی نہیں ہیں اگر امریکہ اور یورپ میں تمام انٹرنیٹ استعمال کرنے والے صارفین کو جمع بھی کر لیا جائے تو صرف چین میں موجود انٹرنیٹ صارفین کی تعداد اس مجموعی تعداد سے تہتر کروڑ زیادہ بنتی ہے اب اس ساری جنگ کے لبے لباب کو دیکھتے ہیں انفارمیشن اور کمیونیکیشن ٹیکنالوجیز کے شعبے میں گلوبل ایکسپورٹس کا بتیس فیصد تھرٹی ٹو پرسنٹ شیئر چین کا ہے اور موبائل ڈیجیٹل پیمنٹس کے شعبے میں بھی امریکہ چین سے بہت پیچھے رہ چکا ہے چین کے سکسٹی ایٹ پرسنٹ لوگ یہ سروس استعمال کرتے ہیں جبکہ امریکہ میں موبائل ڈیجیٹل پیمنٹس استعمال کرنے والوں کی تعداد صرف پندرہ فیصد ہے یہ تعداد چین سے گیارہ گنا کم بنتی ہے اسی طرح گلوبل ای کامرس مارکیٹ میں چین کا حصہ جو کہ دس سال پہلے صرف ایک فیصد تھا اب چالیس فیصد ہو چکا ہے تو اس سب کو سامنے رکھتے ہوئے ہم آسانی سے کہہ سکتے ہیں کہ ٹیکنالوجی کی جنگ میں چین امریکہ کو بہت ٹف ٹائم دیئے ہوئے ہیں۔ گو کہ ابھی حتمی فیصلے کی بات ہم نہیں کر سکتے دنیا کی دو معاشی سپر پاورز کی یہ ٹیکنالوجی کی جنگ کروڑوں اربوں لوگوں کا فائدہ اور نقصان بھی کر رہی ہے کچھ ڈوب رہے ہیں اور ڈوب جائیں گے اور کچھ ویژنری لوگوں کے لیے نئے مواقع بھی پیدا ہو رہے ہیں اور ہوں گے آپ ہمیں کامنٹس میں ضرور بتائیے کہ آپ کے خیال میں چین اور امریکہ کی ٹیکنالوجی کی جنگ میں آخر کار کون جیتے گا امریکہ، چین یا آپ اور ہم اگر ویڈیو اچھی لگی تو اس کو لائک کیجئے اور چینل کو سبسکرائب بھی ضرور کر لیجئے اور بیل آئیکن کو بھی ٹچ کر دیجئے۔ شکریہ